تُو يا علي مدد بے شک ناک بائی ساکوں قدم قدم تے ضرورت علی اگر باو محسوس نہ کرو جڑے پیچھے بیٹھے ہو ایک قدم اگا جو بڑی مہربانی ہو سکے مہربانی ہو سکے مہربانی فخر بھائی میں تواڈے واسطے کتا پڑھوں فنا کو چھوڑ کے کوئی بقا کی بات کرو حسین پہ کر صبر و رضا کی بات کرو میری قبر پہ جنت کے تذکرے نہ کرو گر ہو سکے تو کوئی کربلا کی بات سارے بولو دعا ہے پاک بی بی تاڈے مقدس مقام تے ٹرایا اپنے دربار منظور تے مقبول فرماوے مولا بانی اندر رزق کی اضافہ فرما مولا بانی اندر تمام مرحومین تے درجات بلند فرما بالخصوص میرے بابا جان زاکر زوار ملک نیاز سنجا فتی دے درجات بلند فرما پاک دی کچاری چھوئن جڑیاں جو نیا سکتیاں سین دی خالی جولی دے واسطے اولاد دینا رہنا تا فرما جو بیمار ہیں صدقہ بیمار کر بلا دا مولا سونی سیاد عطا فرما ساڑی پہلی تے اپنے دعا ساڑی وارث حقیقی امام زمانہ دا جل ضرور فرما تمام دعاؤں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات پڑھو مجمع کافی تھوڑی صلوات دی بلند آواز دے نال صلوات پڑھو ماما نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمنت لعنت صلوات پڑھو پاک دے ذات تے نوکری دا آغاز میں سونی جی تے پیاری جی نظم تو کرنا چاہنا جزت ہے بابا سناوا چاہنا اے جب بھی جنت کو گئے شاہ کے طرفدار کے پیر جب بھی جنت کو گئے شاہ کے طرفدار کے پیر جنت ہو گئے شاہ کے طرفدار کے پیر خلد بیچوں من لگتی ہے عزادار کے پیر جب بھی جنت نظم دو پہلے شیر پڑھنا چاہنا یو جو شیر بڑا اللہ دیم والے دے آنٹر جا میں امام تاظر جا میں نیاز حسین شیر سے بوری توجہ کرنی ہے یہ تیرے لال کی مجلس ہے نبی کی بیٹی
مجلس نبی کی بیٹی کیسے آئیں گے تیرے گناہگار کے نبی کی بیٹی کیسے آئیں گے یا تیرے گناہگار کے پیر جب بھی جنت ہو گئے شر کے طرفدار کے پیر نظم دا دوسرا شعر سننا چاہنا میرے مولا دماغ میں ہاتھ کھڑا کرو میرے ہلکے دماغ میں تاری شان شیخ کرنا چاہنا شیخ پوری توجہ کرنی جب بھی زخمی ہوا سینہ میرا ماتا کر گیا میں نوکری دوں سر فخر بھائی نوکری جب بھی زخمی ہوا سینہ میرا ماتا علمدار کے پیر جب بھی جنت ہو گئے شک کے طرفدار کے پیر نظم دا آخری شعر پڑھنا چاہنا فخر بھائی شعر سے پوری توجہ کرنی عشق مولا میں چڑھا جب سولی پہ عشق مولا میں چڑھایا گیا جب سولی پہ عرش سے اونچے ہوئے میسا میں تمار کے پہ جنت ہو گئے شک طرفدار کے پیر یہ طبیعت لگی ہے بابا بابا دعا کر سسن قصیدہ سنانا چاہنا المال شان دی سلوات پڑھو تو میں قصیدہ شروع کر دوں بابا سلوات پڑھو تو بابا میں قصیدہ شروع کر دوں اے میرے گھر اتے علمدار All right.
قصيدة دا شعر پڑھنا چاہنا ایہ دیا شعر پڑھنا حلالی موالیاں دے آٹھر جاویں ایمان تازہ جاویں لہذا حسین شعر تو پوری توجہ کرنی حسن حسین نتے دنان سبالیا کنی اچھ شان تنو حالیا نپالیا حسن حسین نتے دنان سبالیا کنی سلوات پڑھو پاک دی ذات قصیدہ سنانا چاہنا بزرگاں دی یاد اپنے بزرگاں دے رنگ سنانا چاہنا جویں بابے ہور پڑھدے ہیں اگر آٹے لو جتنی خوشبو ہوئے تے نوکر دے حق کی دعا چاہیے سلوات پڑھو تے میں قصیدہ شروع کر دوں جاد
الحرام جا ਜਿਹੜੇ ਵਈ ਜਾਦਤ ਗਿੱਦ ਨਾਲ ਮੰਨਿਆ ਤੋ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਚਾ